बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये आज इतनी खुशी है, जैसे अभी गुफ्तगू में सारी बातें आई गई। मैं दिल की बात करूं आपसे, एक दिन बारिश थी बहुत शदीद इनके इलाके में, कुतुब भाई सभी कराची में। तो एक जगह ये पंप लगा के बैठे हुए थे पब्लिक एड के सदर की हैसियत से, और उस आबादी से ना पानी निकाल रहे थे। कुतुब भाई सबसे टीम लगी हुई थी मून गार्डन के पीछे। अच्छा, हम भी वहाँ पहुँचे। वहाँ मैंने कुतुब भाई से बातें ऐसी कर रहे थे, तो मैंने कहा यार कुतुब भाई, सोसाइटीज़ ने बड़ा तंग किया हुआ है, याद है कुतुब भाई, तो इसको करना चाहिए। और अभी हम बहरिया कर रहे हैं और सोसाइटी। कुतुब भाई कहते हैं कि यार नजीब भाई एक एक करके करते हैं। मैंने कहा यार हमारी ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी, सोसाइटियाँ ख़त्म नहीं होंगी। करेंगे ये कि एक साथ छेड़ देंगे मामला, फिर ये कि जिन चिरागों में तेल होगा वो जलते रहेंगे और काम होते रहेंगे। तो बस याद है कुतुब भाई कितना अरसा हुआ, हमें अभी पिछली बारिश में हमने ये आइडिया डिस्कस किया, और वो पहले आदमी कुतुब भाई थे जिनके साथ मैंने ये डिस्कस किया था। फिर हाफिज़ साहब से बात की और हमने वो कन्वेंशन बुलाया पहला, जिसमें आप सब लोग आए थे। तो ये असल बात वही है जो अजीम ने कही कि हिम्मत करें, तो हम तो कहते भी हैं उठो आगे बढ़ो। आप अपने मसले के लिए निकलेंगे तो मसला हल होगा। ये है लेसन टू लर्न। अपने मसले के लिए हमें खड़ा होना होगा। अम्ब्रेला चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाह वो हाफिज़ साहब और जमातनामे की सूरत में हमारे सामने मौजूद है। बस इतनी सी बात के बाद अब मैं हाफिज़ साहब को माइक ओवर टू हाफिज़ साहब। पहले 1 मिनट के लिए बस मैं ये चाहूँगा कि जो बात शुरू में हमने कही है कि अब जो है ये पूरा जमात इस्लामी की ये टीम सारी बैठी हुई है हमारे साथ। ये सारे आप लोगों ने क्योंकि हमें एक नतीजे मिले है, तो बाकी जो कराची की सोसाइटीज़ हैं उनमें हम सब ने मिल के ना उनके मसले हल करने हैं। अब आपको ये मसले हल हो जाएंगे तो हम चाहेंगे कि आप सारे हमारे दफ्तर में बैठे आएँ, जो दूसरे लोग आ रहे हैं उनको हम गाइड करें और उस पर काम करें। और माशाल्लाह साहब ने वादा भी किया, हाफिज़ साहब के सब इंशाल्लाह करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नजीब भाई, कुतुब भाई, अदनान भाई, अब्दुल हसन हाशमी साहब, शोएब भाई और मेरे सारे भाई, मुझे बहुत ज़्यादा खुशी है। आज कुतुब भाई का फ़ोन आया और उन्होंने कहा कि यार सबसे पहले मैं आपको कॉल कर रहा हूँ, और उनके फ़ोन पे फ़ोन आ रहे थे, मैं किसी और फ़ोन पे लगा हुआ था, फिर दोबारा कॉल की, ये बहरहाल से रब्ता हुआ और इस तरह से जो है हमें एक अचीवमेंट हासिल हो गई है। तो सच्ची बात है, इंतहाई खुशी हुई और अल्लाह का शुक्र अदा किया कि इस शहर में अब कोई ऐसा सिलसिला हो गया है कि जब लोग परेशान हाल होते हैं, कोई उनका पूछने वाला नहीं होता, तो अल्लाह की तौफीक से जब हम उनके साथ चलते हैं तो अल्लाह ताला उनके मसाइल भी हल कर रहा है। और इस वक्त शहर कराची का मसला ही ये है कि इसका कोई ऑनर नहीं है, यानी कोई पार्टी, कुछ लोग, कोई इदारा, कोई रियासत कराची को ऑन नहीं कर रही। तो इसलिए इसी चीज़ को लेकर हमने कराची के हवाले से, इसके हुकूक़ के हवाले से इस तहरीक को आगे बढ़ाया, और सिर्फ पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग नहीं की है, बल्कि लोगों के मसले हल करने की तरफ भी तवज्जो दी है। और लोगों को ये मॉडल बताया है कि लोग हुकूमतों में रहते हैं, इतने इख्तियारात उनके पास होते हैं, इतनी ताकत उनके पास होती है, असम्बलियाँ में बैठते हैं, फ़ैसले करते हैं, और इस सब के बावजूद वो लोगों को उनका हक़ नहीं दिलवाते। जमात इस्लामी के पास हुकूमत नहीं है, रियासत नहीं है, लेकिन अगर एक पार्टी अखलाक़ी तौर पर ठीक हो और वो पार्टी जो है वो लोगों के लिए मुखलिस हो और ऑन करे, तो बग़ैर किसी इख्तियार के भी लोगों का मसला हल करने की तरफ पेशरफ्त कर सकती है। तो जब कोई पार्टी अपनी सिर्फ अखलाक़ी हैसियत में और अपने करैक्टर की वजह से ये काम कर सकती है, तो फिर उसके हाथ मजबूत करना फिर सबका फ़र्ज़ भी है। ये इसलिए मैं नहीं कह रहा कि जमात इस्लामी है तो मैं आपकी पार्टी की तरफ बुला रहा हूँ, मैं तो सिर्फ ये कह रहा हूँ कि आपने परख के देखा है ना। आप लोगों ने ख़ुद कहा, मैंने सुना आपसे अभी, कि हमें इतनी तवक्को नहीं थी कि यार ये जमात क्या कर लेगी, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि इसके नतीजे में जो है वो आपका मसला हल होता हुआ इंशाअल्लाह जा रहा है, हो रहा है। तो मैं आप लोगों से ये दरख्वास्त करता हूँ कि ये काम अगर मैं करता हूँ तो मुझे कोई विरासत में, वसीयत में तो ये पार्टी नहीं मिली ना है। ये जमात इस्लामी के ये लोग हैं, ठीक है, अगर हमारे वालिदैन भी जमात के साथ थे तो नज़रिए की वजह से थे, हम नस्लन जमात में नहीं आए हैं, हमने कोई अपने आप को बेचा नहीं है, बल्कि हम एक नज़रिए और एक अक़ीदे और एक तहरीक की वजह से इस जमात इस्लामी में। तो ये सिर्फ मेरी जमात नहीं है, ये आपकी भी जमात उसी तरह से है, चूँकि ये जमात इस्लामी किसी पार्टी का नाम नहीं है, ये एक तहरीक है, एक नज़रिया है, एक अक़ीदा है कि हम अल्लाह का दीन गालिब करना चाहते हैं, हक़ और इंसाफ की बालादस्ती चाहते हैं। आदिल जो है हमारे माशरे और हमारी रियासत की बुनियाद है, अगर वो नहीं होगा तो माशरे इसी तरह टूट फूट का शिकार होते हैं। तो हमने तो ये
اس لیے سیکھا ہے. تو ہم اس لیے کوئی اجنبیت محسوس نہیں کریں کہ آپ لوگ کوئی جماعت اسلامی کے ساتھ آئیں گے تو ہم لوگ جماعت اسلامی ہیں, آپ لوگ دوسرے ہیں. آپ جماعت اسلامی بن جائیں, ہم آپ سے سیکھیں گے انشاءاللہ. اور یہ عمل ہی دین کا ایک دوسرے سے سیکھنے سکھانے والا ہوتا ہے, ایک دوسرے کی اصلاح کرنے والا ہوتا ہے. کوئی آدمی اس کا دعوے دار نہیں ہو سکتا کہ وہ کوئی بہت آسمانوں پہ بیٹھا ہوا ہے اور مخلص ہے اور باقی لوگ سب گناہ گار ہیں. ہم سب خطا کار گناہ گار لوگ ہیں, اسی معاشرے میں رہتے ہیں. تو ہم ایک دوسرے کے ہاتھ مضبوط کریں اور اس تحریک کو مضبوط کریں. میری پہلی خواہش یہ ہے کہ اب آپ لوگ اس پورے کام کو سنبھال لیں. جماعت اسلامی کے کام کی کئی جہتیں ہیں, درس تدریس بھی ہے, لکھنا پڑھنا بھی ہے, سوشل میڈیا بھی ہے, لوگوں کو انصاف اور حق دلانا بھی ہے, اور لوگوں کی ذہنی تربیت کرنا بھی ہے, پورے نظام کی تبدیلی بھی ہے, سیاست کو بھی اس غلاظت سے پاک کرنا ہے. سیاست نبیوں کا کام ہے. اب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ بنی اسرائیل کی سیاست بنی اسرائیل کے انبیاء کرتے تھے. تو اب ان غلیظ ہاتھوں کے اندر جب یہ چلی گئی ہے تو اس غلاظت کا اور گندگی کا اور کرپشن کا اور انسانوں کے بکنے کا نام دیکھ رہے ہیں آپ سینٹ میں نا, انسانوں کے بکنے کا نام سیاست ان ظالموں نے رکھ دیا ہے. سیاست ایک پاکیزہ چیز ہے, وہ پاکیزہ ہاتھوں میں رہنی چاہیے. تو اس کے لیے ہم سب مل کر کام کریں. کیوں نہیں امید بنے لوگوں کے لیے. لوگ کہتے ہیں نا کہ نہیں آپ آگے نہیں بڑھ سکتے, آپ تو یار جیتیں گے نہیں. آپ بھی جب یہاں پر آئے تھے تو آپ یہ سوچ رہے تھے نا ہمارا کام نہیں ہو سکتا, لیکن آپ نے ہاتھ مضبوط کیا ہمارے, ہم کھڑے ہوئے آپ کے ساتھ, آپ کھڑے ہوئے ہمارے ساتھ, مستقل مزاجی سے چیزوں کو لیا, اللہ تعالیٰ نے راستہ نکال دیا. یہ تو ہم نہیں کہہ رہے, آپ نے کہا ہے. تو آئیں ہمارے ہاتھ مضبوط کریں اور ہمیں گائیڈ کریں, ہماری رہنمائی کریں. جماعت اسلامی میں ہر ایک کے لیے اپرچونٹی آگے بڑھنے کی. دوسری بات یہ ہے کہ ابھی میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی اچیومنٹ اس وقت مکمل ہوگی انشاءاللہ جب آپ کا گھر وہاں بن جائے گا. جو سامنے والی پارٹیاں ہیں نا, وہ اتنے آرام سے آپ کو لینے نہیں دیں گے. یہ کورٹ جائیں گے, یہ ڈیلنگ ٹیکٹس کریں گے, یہ 50 دھندے کریں گے, اور آپ کو ہر محاذ پہ لڑنا ہے ان سے. آپ کی یہ مٹھائی ہے, اصل مٹھائی انشاءاللہ ہم آپ کو آ کے کھلائیں گے جب آپ گھر تعمیر کر رہے ہوں گے انشاءاللہ تعالی. تو یہ لمبی لڑائی ہے, اور اب اس لڑائی میں آپ کو اپنی سوسائٹی اور اپنی ذات سے آگے بڑھ کر دوسروں کے لیے سپورٹ کریں. ہمارے پاس وہ آئے ہوئے ہیں جو ہمارے ساتھ آتے ہیں, کیا نام ہے ان کا, جو ریگولر سپورٹ فراہم کرتے ہیں, نظر نہیں آ رہے آج. عارف بھائی. اچھا, ایسے ہی آئے تھے نا وہ بھی, اب ہماری ٹیم کا حصہ ہیں. عارف, عمیر, یہ سب ہماری ٹیم کا حصہ ہیں. تو اب آپ لوگ ہمیں گائیڈ کریں. آپ لوگوں کو اتنا تجربہ ہو گیا ہے, ابھی سب لوگوں کو اتنا تجربہ نہیں ہوتا ہے کہ چکر کیا ہوتے ہیں, کہاں چکر لگانا پڑتا ہے, کون سا ڈپارٹمنٹ ہے, کس طرح ہے. تو بندگان خدا کا نا لاکھوں کی تعداد, ملینز آف پیپل اس وقت جو ہے نا تنگ ہیں ان لوگوں سے, اس ظالم نظام سے. تو آئیں ہمارے ہاتھ مضبوط کریں, ہم اس کو سٹارٹ کرتے ہیں, آگے بڑھتے ہیں, ایک لوگوں کی امید بنے گی. آپ مجھے بتائیں بحریہ ٹاؤن کا جب یہ مسئلہ تھا, بالکل یہی پوزیشن تھی. ہر جگہ سے دھکے کھا لیے تھے لوگوں نے, احتجاج بھی کر کے دیکھ لیا تھا, بات کر کے دیکھ لی تھی, پارٹیوں سے رابطہ کر کے دیکھ لیا, عدالتیں جا کر دیکھ لیا, کچھ بھی نہیں ہو رہا تھا. یہاں پر اسی طرح سے طے ہوا نا ایک دن, نجیب بھائی, سیف بھائی نے جھانکا اور کہا کہ یار حافظ صاحب کیا کریں اب اس مسئلے کو, لگتا ہے ہمیں. میں نے کہا سیف بھائی دیکھ لو بھائی, یہ مسئلہ شروع تو کر دو گے, پھر یہ کہاں تک پہنچے گا. تو نے کہا اللہ مالک ہم شروع کرتے ہیں. ہم نے کہا چلیں بسم اللہ. انہوں نے ایک سوشل میڈیا پہ میٹنگ رکھ لی, اور بھائی جب میں اوپر آیا تو دیکھا سینکڑوں لوگ موجود ہیں. تو بس اس دن سے پھر ہم نے شروع کیا, اور آج تک ہم نے چھوڑا نہیں ہے پیچھا. اور جب وہ ذرا ادھر ادھر ہونے لگتے ہیں تو ہم پھر ان کو کہتے ہیں کہ یار آپ لوگوں کا کام سیدھا کریں. اگر بحریہ ٹاؤن میں ہم نے ان سے معاہدہ کیا ہے تو معاہدے کی پاسداری کرنا ان کی ذمہ داری ہے. اور ہم نے کوئی ان سے معاہدہ اپنی ذات کے لیے نہیں کیا ہے, چارانے کا اور ایک پائی کا بھی ہمارا مطلب نہیں ہے, لوگوں کو فائدہ ہونا چاہیے. تو ہم ملک ریاض صاحب سے بھی بار بار یہ بات کرتے ہیں کہ آپ اپنی ٹیم سے کہیں کہ معاہدے کی پاسداری کریں, لوگوں کی ریفنڈ کریں, لوگوں کو صحیح جگہ پہ ان کی پلیسمنٹ کریں. اور جب بھی وہ یہ کام کرنے میں آگے پیچھے کرتے ہیں تو ہم تو بتاتے ہیں, ہم آپ کے گیٹ پہ جا کے اسٹال لگا لیں گے, پھر مت کہنا ہم سے, وہ اٹھا کے پھینک دینا ہمیں, پھر ہم بھی دیکھیں گے آپ کو پورے ملک میں. سیدھی بات ہے, ہمارا کوئی ذاتی اس کا مسئلہ نہیں ہے. تو اللہ کا شکر ہے ہم کسی سے لڑائی بھی نہیں کرنا چاہتے, لیکن ہم اپنے لوگوں کا حق لینا چاہتے ہیں کہ جو لوگ اس وقت پریشان حال ہیں اس شہر کے. جزاک اللہ, لمبی بات ہو گئی. آپ لوگوں کی آمد کا بہت بہت شکریہ. آپ نے بڑے دیکھیں, آج ایک طریقہ یہ بھی ہوتا ہے جب لوگوں کا کام ہو جاتا ہے تو پلٹ کے پوچھتے بھی نہیں ہیں لیکن آپ نے جو ہے وہ اپنی اس کا مظاہرہ کیا ہے ظرف کا. تو مجھے یقین ہے کہ اب یہ رشتہ طے پا گیا ہے ہمارا, انشاءاللہ یہ آگے بڑھے گا.